जो तशरीफ़ ला रहे हैं। आली जनाब अलाज मुख्तार अहमद खान साहब, आली जनाब ब्रदर ख्वाजा बिलाल साहब मौजूद कॉरपोरेटर, आली जनाब शेख शकील महमूद साहब मौजूद कॉरपोरेटर हल्क़े-ए-हाज़ा, आली जनाब डॉक्टर यासीन साहब, एजाज अली कुरैशी साहब ब्रदर, वसीम साहब, बुजुर्ग कायद ख्वाजा भाई साहब, राइस पर बैठे दीगर मौजूद हज़रात, बुजुर्गान मिल्लत और नौजवान साथियों, जैसा कि आप तमाम हज़रात जानते हैं कि कुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर एहतमाम ये इंतखाबी जलसा है। यकीनन जैसे ही इंतखाबात का ऐलान हुआ, आवाम में तशवीश और तजस्सुस का सिलसिला जारी था कि किस इलाके से किस उम्मीदवार को टिकट दिया जाएगा और कौन सा उम्मीदवार कहाँ से इंतखाब लड़ेगा। तमाम की नज़रें मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर थी, लेकिन कुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर सऊदी अवैसी साहब ने इंतहाई संजीदगी के साथ, बड़े गौर व फिक्र के साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मफाद को और मिल्लत इस्लामिया के मफाद को पेश नज़र रखते हुए उम्मीदवारों को हमारे सामने पेश किया और इताअत अमीरी की बुनियाद पर हमें इन उम्मीदवारों को कबूल करना पड़ेगा और इन उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत से कामयाब करना पड़ेगा। हल्क़े-ए-हाज़ा से 5वीं मरतबा अलाज मुमताज़ अहमद खान साहब को उम्मीदवार बनाकर आपके सामने पेश किया जा रहा है। यकीनन आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अमली बुनियाद पर वोट मांगती है और अमली जद्दोजहद पर ईमान रखती है। मैं जलसेगाह में आली जनाब मुमताज़ अहमद खान साहब आपके और हमारे अजीज़ कायद का तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि मुमताज़ अहमद खान साहब को हल्के याकूतपुरे से 5वीं मरतबा उम्मीदवार बनाकर पेश किया गया है। इताअत अमीरी की बुनियाद पर हमें तमाम उम्मीदवारों को कबूल करना पड़ेगा और इन्हें भारी अक्सरियत से कामयाब करना पड़ेगा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन सिर्फ इंतखाबात के दरमियान आपके दरमियान में नहीं आती, बल्कि हर वक्त आपके दरमियान में रहती है और अमली जद्दोजहद करती है और अमल पर ईमान रखती है। सालार मिल्लत हमेशा कहा करते थे कि अमल पर ईमान रखो, अमली जद्दोजहद करो और मैदान अमल में रहो। यही वजह है कि आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कामयाब होते हुए आगे बढ़ रही है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ऐवान बल्दिया, ऐवान असम्बली और ऐवान पार्लियामेंट के अंदर आज कामयाब नुमाइंदगी कर रही है। आपके अवामी मसाइल को हल करवाती है। जहाँ पर करोड़ों रुपए के बरकी बल्दी आब रसानी के तरक्याती काम करवाती है, वहीं हिंदुस्तान पर मुसलमानों पर किए जाने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाती है और अपने हुकूक के लिए जद्दोजहद करती है। जहाँ पर ऐवान पार्लियामेंट के अंदर बैरिस्टर सऊदी अवैसी साहब हर मसले को उठाते हैं, हर मुबाहिस में हिस्सा लेते हैं, चाहे वो कश्मीर का मसला हो, ISI का मसला हो, कोटा का कानून हो, या महाराष्ट्र में बेकसूर नौजवानों की गिरफ्तारियों का मसला हो, या रिजर्वेशन का मसला हो, या माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के करोड़ों रुपये से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अक़लियतों के लिए इमदाद की बात हो, या सच्चर कमेटी का क़याम हो, या फिर माइनॉरिटी मिनिस्ट्री फॉर माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के क़याम का मसला हो, पार्लियामेंट के अंदर असदुद्दीन अवैसी साहब आवाज़ उठाते हैं। आज वो वाहिद रुकने पार्लियामेंट हैं जो महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से नुमाइंदगी कर रहे हैं। आज उन्होंने ऐवान पार्लियामेंट के अंदर 1000 से ज़ायद सवालात उठाए तो पार्लियामेंट को संसद रत्न का अवार्ड देने पर मजबूर होना पड़ा। यकीनन आज असदुद्दीन अवैसी साहब जहाँ कामयाब नुमाइंदगी ऐवान पार्लियामेंट में करते हैं, वहीं अकबरुद्दीन अवैसी साहब ऐवान असम्बली में अक़लियतों के मसाइल को, उर्दू के मसाइल को, माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के मसाइल को, मुसलमानों पर मज़ाइल के मज़ालिम के मसाइल को, मजीद उमर फारूक के मसाइल को, मजीद हाशमी के मसाइल को, औक़ाफ़ी जायदादों के मसाइल को और दीगर कई मसाइल को ऐवान असम्बली में उठाते हैं। तो वहीं हम कॉरपोरेटर ऐवान बल्दिया के अंदर आपकी मुसलसल मुकामी मसाइल, बल्दी बरक़ी और आबरसानी तरक्याती काम के, नल और लाइट के तरक्याती काम और मसाइल को उठाते हैं और कामयाब नुमाइंदगी ऐवान बल्दिया में करते हैं। लेकिन चंद जमातें ऐसी होती हैं जो इंतखाबात के दरमियान में हमारे दरमियान आती है, लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हर वक्त मुसलमानों के दरमियान में रहती। जब 2002 के अंदर गुजरात में फसाद हुआ तो 5000 से ज़ायद मुसलमानों का क़त्लेआम हुआ तो कोई जमात आगे नहीं बढ़ी। 3 महीने तक गुजरात जलता रहा, इंसानियत दम तोड़ती रही, दुनिया तमाशा देखती रही। लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर सऊदी अवैसी साहब ने तो 22 लाख की दवाएं लेकर यही मुमताज़ अहमद खान साहब के साथ गुजरात की सरजमीन को पहुंचते हैं और गुजराती मुसलमानों की मदद करते हैं। वहाँ जो नौजवानों के जिस्मों में गोलियां लगी हुई थीं, नरेंद्र मोदी के डॉक्टर उनके जिस्मों से गोलियां निकालने की बजाय उनके जिस्मों के आधा को काट रहे थे।
لیکن اویسی ہاسپٹل کے ڈاکٹروں نے اکبر الدین اویسی صاحب کی بھیجی ہوئی ٹیم اور دواؤں نے ان کے آپریشن کیے اور ان کا علاج کروا کر ان کو اچھا کیا۔ پھر 2002 کے بعد 2006 کے اندر مالیگاؤں ناندیڑ میں بم بلاسٹ ہوا تو 7.5 لاکھ کی امداد اسد الدین اویسی صاحب نے مالیگاؤں کے مسلمانوں کو دیا۔ پھر 2018 میں 2007 کو مکہ مسجد میں بم بلاسٹ ہوا، 14 نوجوان زخمی ہوئے، شہید ہوئے اور 54 نوجوان زخمی ہوئے۔ شہید ہونے والوں کو دارالسلام جب آئے تو ان کے افراد خاندان کو سالار ملت نے 1 لاکھ کے حساب سے 14 لاکھ روپیہ دیا، اور شہید ہونے والے 54 افراد خاندان کو 10,000 کے حساب سے 5,40,000 کی امداد مجلس اتحاد المسلمین نے مکہ مسجد کے متاثرین کو دیا۔ پھر 2008 کے اندر وٹالی بھینسا میں وہ محبوب خان کے 6 افراد خاندان کو زندہ جلایا گیا تو سب سے پہلے پہنچنے والے اسد الدین اویسی صاحب تھے، اور جانا ریڈی ہوم منسٹر سے الجھ پڑے۔ جب نظام کالج کے اندر جمعیت العلماء ہند کا جلسہ ہوا تو وائس راج سیکرٹری چیف منسٹر تھے، انہوں نے کہا کہ اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن اسد الدین اویسی واز دا فرسٹ لیڈر ہو وزٹڈ وٹالی اینڈ بھینسا کو پہنچنے والے سب سے پہلے اسد الدین اویسی صاحب تھے، اور جب ان کے افراد خاندان دارالسلام کو آئے تو 50,000 کے حساب سے اکبر صاحب نے 3 لاکھ روپیہ محبوب خان کے افراد خاندان کو دیا۔ پھر 2008 کے بعد 2010 میں کرنول میں سیلاب آیا تو 2 کروڑ کی زائد امداد اسد الدین اویسی صاحب نے کرنولی مسلمانوں کو دیا۔ پھر 2012 کے اندر آسام میں نریندر مودی کا بھائی ترون گوگائی وہاں پر 1.5 لاکھ سے زائد مسلمانوں کا قتل عام کرتا اور بے گھر کرتا ہے، تو وہاں پر 3 کروڑ سے زائد کی امداد رمضان کے مہینے میں اسد الدین اویسی صاحب نے آسامی مسلمانوں کو دیا۔ امریکہ کے لوگوں نے انٹرنیٹ پر دیکھ کر متاثر ہوئے اور انڈین مسلم ریلیف چیریٹی والوں نے بلا کر $22,000 روپیہ اسد الدین اویسی صاحب کو دیا کہ آپ آسامی مسلمانوں کی مدد کر رہے ہیں، آسامی مسلمانوں کو یہ امداد پہنچائیے۔ پھر 2013 کے اندر مظفر نگر میں سپتمبر میں فساد ہوا، کئی لوگ زخمی اور شہید ہوئے تو مجلس اتحاد المسلمین نے 2 کروڑ سے زائد کی امداد مظفر نگر کے مسلمانوں کو دیا۔ ارے بتاؤ، آج کوئی مسلمانوں کی مدد کرنے کے لیے آگے آتا ہے؟ کوئی جماعت آگے نہیں آتی، کوئی مسلمانوں کے مسائل کو حل نہیں کرتا، کوئی مسلمانوں کے لیے آواز نہیں اٹھاتا۔ وہیں جہاں مسلمانوں کے مسائل پر ہندوستان میں مجلس اتحاد المسلمین آواز اٹھاتی ہے، آج مجلس اتحاد المسلمین ایسی پرانا شہر آندھرا پردیش، رائلسیما، تلنگانہ نہیں بلکہ مہاراشٹر، کرناٹک کا بھی احاطہ کر چکی ہے۔ ہم نے 12 دن ناندیڑ کے اندر کیمپ کر کے رہے، صدر مجلس کے حکم پر ہم نے جلسے کیا تو سینکڑوں کی تعداد میں لوگ آئے، تو اشوک راؤ چوہان نے کیا کہا کہ یہ مجلس والوں کو صرف تھالیاں اور نعرے ملیں گے، اس کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ جب انتخابات کے نتائج آئے تو 11 کارپوریٹر ہمارے منتخب ہو کر آئے تو بال ٹھاکرے زندہ تھا۔ اس نے کہا کہ اشوک راؤ چوہان تم کیا کر رہے ہو؟ یہ رضاکاروں کی جماعت مہاراشٹر میں ختم جما رہی ہے۔ جب بال ٹھاکرے مرا تو کونسل کے اندر کنڈولنس ریزولوشن پاس کیا گیا تو ہمارے 11 کارپوریٹر نے اٹھ کر کھڑے ہوئے اور کہا کہ ہم اس کنڈولنس کو کنڈم کرتے ہیں اور واک آؤٹ کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے کرناٹک کے مہاراشٹر بسوا کلیان اور بیدر کے اندر 7 دن کیمپ کر کے رہے، 3 کارپوریٹر بسوا کلیان اور بیدر سے آئے۔ پھر ہم نے صدر مجلس کے حکم پر 18 دن کریم نگر میں کیمپ کر کے رہے، وہاں 9 کارپوریٹر اور 11 ڈپٹی میئر ہمارا منتخب ہو کر آیا۔ ارے آج دارالسلام کو لوگ اتر پردیش سے، بہار سے، مظفر نگر سے، اعظم گڑھ سے، اورنگ آباد سے، کرناٹک اور مہاراشٹر سے، کیرلا کرناٹک سے آ رہے ہیں کہ ہماری جماعت قائم کرو، وہاں مجلس کی قیادت کی ضرورت ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین نے ہماری جدوجہد کی، عمل پر ہی خانہ رکھا اور میدان عمل میں رہی۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ آج چاہتے ہیں ایوان اسمبلی کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ اکبر الدین اویسی صاحب مسلمانوں کے مسائل پر بات کرتے ہیں، ہر مسئلے پر بات کرتے ہیں، ہر وقت حکومت سے لڑتے ہیں۔ یہی اکبر الدین اویسی صاحب تھے جنہوں نے کروڑوں روپیہ اوقافی جائیدادوں کے مسائل کو اٹھایا اور کہا یہ لنکو ہلز کو، یہ مانی کنڈا جاگیر کو، یہ مائکرو سافٹ ویئر کو، وپرو انڈیا کو، چندر بابو نے اپنے دور اقتدار میں ان کمپنیوں کو، ملٹی نیشنل کمپنیوں کو اوقافی جائیدادیں بیچ دیا۔ جو اللہ کی راہ میں مسلمانوں نے دیا تھا اس زمین کو واپس کرو۔ ان کی مسلسل جدوجہد پر نتیجہ کیا نکلا؟ بابا شرف الدین صاحب کی 50 ایکڑ کی زمین حکومت کو واپس کرنا پڑا۔ اکبر الدین اویسی صاحب کی نمائندگی پر
شاہ رجو فتال صاحب کی قبلہ کی درگاہ کی زمین کو واپس کیا گیا، جامع نظامیہ کی زمین کو واپس کیا گیا، یہ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا کی بات کرنے والے یہ جماعت اسلامی کی مسلم میٹرنٹی کی زمین کو واپس کرنا پڑا، حسین شاہ ولی صاحب کی درگاہ کی زمین کو واپس کرنا پڑا، کروڑا روپے کی اراضی اکبرالدین اویسی صاحب نے واپس کیا۔ آج مسلمانوں دیکھو کہ آج ہمیں اپنوں سے لڑنا ہے، آج ہمارے صفوں میں میر جعفر اور میر صادق کی اولاد ہے۔ ارے آج بتاؤ، آج چندران گٹے سے کس کا مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ یاقوت پورے میں کس کا مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ ملک پیٹ میں کس سے مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ دام پلی میں کس سے مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ آج بھی ہماری صفوں میں میر جعفر اور میر صادق کی اولادیں ہیں۔